तीन जानवर घर में दौलत लाते हैं जबकि तीन जानवर घर में गुर्बत लाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, कुरान और हदीस के मुताबिक तीन जानवर ऐसे हैं जो कि अगर घर में आकर रहने लगें तो इनका घर में आकर रहना बहुत ही ज़्यादा मुबारक होता है। इनके घर में आकर रहने से घर में बरकत पड़ती है, रिज़्क और दौलत आने लगती है। जबकि कुरान और हदीस के मुताबिक तीन जानवर ऐसे भी हैं जिनका घर में आकर रहने लग जाना बेहद मनूस होता है, घर में रिज़्क की तंगी और गुर्बत लाने की वजह बनता है। इसलिए आज की इस वीडियो में आपको घर में रिज़्क और दौलत लाने वाले तीन जानवरों का भी बताएंगे और इन तीन जानवरों का भी जो कि घर में आकर रहने लगे तो बेबरकती, गुर्बत और रिज़्क की तंगी लाने की वजह बनती है। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस शख्स पर रहम नहीं करते जो लोगों पर रहम नहीं करता। रहम इतनी आला सिफत है कि खालिक़े कायनात की दो सिफ़ात इसी लफ्ज़ से बनी हुई नज़र आती हैं, एक रहमान दूसरी रहीम। हम जब भी कोई काम शुरू करें तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदायत फरमाई कि पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो, जिसका तर्जुमा यह है कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मालूम हुआ कि रहम करना खुदाई सिफत है, खुदा तो इंतहाई रहम करम करने वाला है, लेकिन इसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही ओहदा अता फरमाया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों पर भी इंतहाई रहम फरमाते, इसी वजह से आपने जानवरों को बाहम लड़ाकर तमाशा देखने से मना फरमाया। जो शख्स लोगों पर रहम नहीं करता, अल्लाह इस पर रहम नहीं करता। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको तीन ऐसे जानवरों के बारे में बताना चाहता हूँ जिनका घर में आकर रहने लग जाना मनूस होता है और वो रिज़्क की तंगी लाने की वजह बनते हैं। नंबर एक, दीन इस्लाम में हमें चील का बहुत ज़्यादा जिक्र मिलता है। इस्लाम हमें बताता है कि क़यामत आने से पहले एक चील बहुत ज़्यादा ऊंची आवाज़ निकालेगी। वो आवाज़ इतनी शिद्दत की होगी कि इसको सुनने के बाद जितने भी लोग ज़िंदा थे वो तमाम मर जाएंगे और उसके बाद यही क़यामत वक़ूअ पज़ीर होगी। चील एक शिकारी परिंदा है। आपने ये तो ज़रूर सुना होगा कि आसमान का राजा अकाब यानी चील ऐसा परिंदा है जो कि बाज़ यानी शाहीन का भी शिकार कर लेता है, क्योंकि चील जो है साइज़ में बाज़ से भी कहीं ज़्यादा बड़ी होती है। आपने अक्सर देखा होगा कुछ ऐसे दरख्त होते हैं या कुछ ऐसे घर होते हैं जहाँ चीलें बहुत ज़्यादा आकर बैठती हैं। आपने ज़रूर गौर किया होगा कुछ ऐसे घर होते हैं जिनकी छत पर या तो सुबह के वक्त या दोपहर के वक्त कोई चील आकर बैठती है। घर की छत पर चील का आकर बैठना बहुत ही ज़्यादा मनूस माना जाता है। ऐसा घर जिसकी छत पर चील का घर की छत पर आकर बैठ जाना मनूस होता है, ये इस चीज़ की अलामत होती है कि इस घर पर अनकरीब बहुत बड़ी मुसीबत या परेशानी आने वाली है। आने वाली मुसीबत और परेशानी किसी हादसे की शक्ल में भी हो सकती है और रिज़्क की तंगी और फ़कीरी या गुर्बत की शक्ल में भी। दूसरा जानवर जिसका घर में आकर रहने लग जाना और बस जाना मनूस होता है और इस तरह की तंगी और मुसीबतें परेशानियां लाने की वजह बनता है, वो है मकड़ी। ऐसे तो तकरीबन हर घर में ही मकड़ी देखने को मिल जाती है, लेकिन अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा तादाद में मकड़ियाँ जमा हो गई हैं और बहुत तेज़ी से आपके घर में जाले बन रहे हैं तो आपको चाहिए कि फ़ौरी तौर पर जालों को साफ़ करें। कभी भी अपने घर में बहुत ज़्यादा तादाद में मकड़ियों को जमा ना होने दें। इस चीज़ को याद रखें कि मकड़ी मनूस नहीं है, बल्कि मकड़ी तो वो जानवर है जिसने हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसू को रोकने के लिए जाला बनाया था। जब आप सल्लम हिजरत कर रहे थे कि आप पर अचानक हमला हो गया, इस हमले में आप ज़ख्मी हो जाते हैं। कफ़ार से बचने के लिए आप एक गार में पनाह लेते हैं। ज़ख्मी होने की वजह से आपकी आंखों से आंसू मुबारक टपकते हैं और इन आंसुओं को रोकने के लिए मकड़ी जाला बना देती है। इसलिए बुनियादी तौर पर मकड़ी एक मुबारक जानवर है, लेकिन मकड़ी की बद्दुआ बहुत ख़तरनाक है और मकड़ी बद्दुआ तब देती है मकड़ी का मुकम्मल तौर पर बना हुआ जाला तोड़ दिया जाए। इसलिए बुजुर्गों का कहना है कि कभी भी मकड़ी के जालों को मुकम्मल नहीं होने देना चाहिए, बल्कि जैसे ही मकड़ी जाला बनाने लगे फ़ौरी तौर पर मकड़ी के जाले को तोड़ देना चाहिए, क्योंकि एक बार जब मकड़ी का जाला मुकम्मल हो जाए तो वो मकड़ी का घर होता है और मुकम्मल तौर पर बने हुए जाले को तोड़ना मकड़ी के घर को तोड़ने के मुतरादिफ है, जिसके बाद मकड़ी बद्दुआ देती है और मकड़ी की बद्दुआ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती है। मकड़ी की बद्दुआ के बारे में कहा जाता है कि ये इंसान और घर में रहने वालों को तबाह कर देती है। तीसरा जानवर जिसका घर में आकर रह जाना ये ना सिर्फ मनूस होता है बल्कि बेबरकती के साथ साथ बीमारियां लाने की भी वजह बनता है। इमाम जाफ़र सादिक का कहना था कि तमाम हशरात में सबसे बड़ा इंसान का जो दुश्मन है वो है लाल बेग। लाल बेग इंसान का इतना बड़ा दुश्मन है कि वो हर वक्त ये कोशिश करता रहता है
یہ کسی نہ کسی طرح سے انسان کو نقصان پہنچا دے، اس لیے اگر آپ کے گھر میں بہت زیادہ لال بیگ آ کر رہنا شروع ہو گئے ہیں تو فوری طور پر کوشش کریں کہ ان لال بیگوں کا خاتمہ کیا جا سکے، کیونکہ اسلامی لحاظ سے گھر میں بہت زیادہ لال بیگوں کا جمع ہو جانا منحوس ہوتا ہے اور تنگی لانے کی وجہ بنتا ہے۔ جبکہ سائنسدانوں نے ایک ریسرچ کی ہے، جس ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ گھر میں بہت زیادہ لال بیگوں کا جمع ہو جانا دل کی بیماریوں کی وجہ بنتا ہے۔ لال بیگ ایک ایسا کیمیکل ریلیز کرتے ہیں، یعنی ایک ایسا کیمیکل چھوڑتے ہیں جو دل کو کمزور کرتا ہے اور اٹیک کی وجہ بنتا ہے۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں 3 ایسے جانوروں کے بارے میں جن کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا مبارک ہوتا ہے اور رزق میں اور دولت میں اضافہ کرنے کی وجہ بنتا ہے۔ نمبر 1، شہد کی مکھی۔ شہد کا شمار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ ترین غذاؤں میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شہد اور شہد کی مکھی میں برکت رکھی ہے، اس لیے جس گھر کی چھت سے بھی یا جس گھر کے آس پاس سے بھی شہد کی مکھیوں کا گزر ہوتا ہے وہ گھر بہت زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر شہد کی مکھیاں آ کر آپ کے گھر میں چھتہ بناتی ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اکثر گھروں کی جو چھتیں ہوتی ہیں یا کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں شہد کی مکھیاں چھتہ لگا سکتی ہیں، تو وہاں شہد کی مکھیاں آ کر چھتہ لگا لیتی ہیں۔ گھر میں شہد کی مکھیوں کا آ کر چھتہ لگانا بہت ہی زیادہ مبارک ہے۔ یہ اس چیز کی نشانی ہوتی ہے کہ اس گھر میں رزق اور برکت ہے اور آنے والا وقت اس گھر کے لیے بہت ہی زیادہ اچھا ہونے والا ہے۔ دوسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا، گھر میں آ کے بس جانا بہت زیادہ مبارک ہوتا ہے، وہ ہے چڑیا۔ چڑیا کے گھر میں آ کر گھونسلہ بنانا بہت ہی زیادہ مبارک اور مانا جاتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں آ کر چڑیا گھونسلہ بناتے ہیں تو کبھی بھی چڑیا کے گھونسلوں کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے، بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ چڑیا کے گھونسلوں کو نقصان نہ پہنچے، کیونکہ چڑیا آ کر گھر میں گھونسلہ بنا کر رہنا شروع کر دینا بہت ہی زیادہ مبارک ہوتا ہے۔ جس گھر میں بھی چڑیا آ کر بس جاتی ہے، گھونسلہ بنا لیتی ہے، تو چڑیا کا روزانہ کا یہ معمول ہوتا ہے کہ جیسے ہی صبح ہوتی ہے چڑیا اپنے گھونسلے سے نکلنے سے پہلے سبحان اللہ کا ورد کرتی ہے اور چڑیا یہ دعا کرتی ہے کہ یا اللہ، نہ صرف آج کے دن کے لیے مجھے رزق عطا کر، بلکہ جس گھر میں میں نے اپنا گھونسلہ بنایا اس گھر میں بھی رزق کی تنگی نہ آنے دے۔ اور کیونکہ چڑیا ایک بے زبان معصوم جانور ہے، اس لیے چڑیا کی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے۔ اس لیے جس گھر میں بھی چڑیا آ کر گھونسلہ بنا لیتی ہے تو گھر میں رہنے والوں کے لیے بھی بہت زیادہ خوشی کی خبر ہوتی ہے، کیونکہ اس گھر میں مستقبل قریب میں نہ صرف بہت ساری خوشیاں آئیں گی، بلکہ اس گھر میں رزق اور دولت ایسے آنے لگے گی جیسے برسات میں بارش برستی ہے۔ تیسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا یا گھر میں بہت زیادہ چکر لگانا یعنی آنا جانا بہت زیادہ مبارک ہوتا ہے، وہ ہے بلی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یقیناً بلی ہرگز نجس یا ناپاک نہیں ہے، بلکہ یہ تو تمہارے گھروں میں آنے جانے والیاں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بلی نجس نہیں، یہ تو تمہارے پاس برابر آنے والے جانے والوں یا آنے والوں میں سے ہے۔ اس روایت سے ثابت ہوتا ہے کہ بلی کا جوتا ناپاک نہیں ہے، بشرطے یہ کہ اس کے منہ پر نجاست نہ لگی ہو۔ اس حدیث میں بلی کو گھر کے خادم سے تشبیہ دی گئی ہے، کیونکہ خادموں کی طرح اس کا بھی گھروں میں آنا جانا بہت رہتا ہے۔ اگر اسے نجس اور ناپاک قرار دے دیا جاتا تو گھر والوں کو بڑی دشواری پیش آتی۔ ناظرین، بلی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی بلی کا ایک خاص مقام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلی پھر چاہے دعا دے یا بد دعا دے وہ سیدھا اللہ تک پہنچتی ہے، ساتوں میں سے کسی آسمان پہ بھی نہیں رکتی، جبکہ انسان اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مخلوق ہے۔ اس کی دعائیں بد دعائیں بھی ساتوں میں سے کسی نہ کسی آسمان پر ضرور رک جاتی ہیں اور وہاں سے فرشتے اسے آگے اللہ تک لے کر جاتے ہیں۔ اس لیے میرے پیارے بہن بھائیوں، جس گھر میں بھی بلی آ کر یا تو رہنا شروع کر دے یا پھر بچے دے یا پھر بلی کا بہت زیادہ گزرو، وہ گھر مبارک ہوتا ہے۔ بلی کا گھر میں آ کر بس جانا اس چیز کی علامت ہے کہ اس گھر میں آنے والے وقت میں بہت زیادہ خوشیاں آنے والی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے، بے شک میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے یعنی بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کر لیتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عورت کو ایک بلی کی وجہ سے عذاب دیا گیا، اس نے اس بلی کو کسی جگہ بند کر دیا تھا یہاں تک کہ وہ بھوکی مر گئی، وہ عورت اس کی وجہ سے دوزخ میں داخل کی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ جب تو نے اسے باندھا تو تو نے نہ سے کھلایا نہ پلایا، نہ ہی اسے کھلا چھوڑا کہ وہ خود زمین کے کیڑے مکوڑے کھا لیتی۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں اللہ پاک کا کوئی بھی
ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔